اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی زیر نظر ویڈیو میں ہم بات کریں گے سعودی جانشین محمد بن سلمان کی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات کی۔ ویڈیو وائرل ہو گئی ہے، محمد بن سلمان نہایت غور اور انہماک سے عمران خان کی بات سن رہے ہیں۔ سوشل میڈیا صارفین نے عمران خان کو اصل لیڈر قرار دے دیا ہے، لیکن حسب روایت مزید بات کرنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، گمنام ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو معزز ناظرین گرامی، وزیراعظم پاکستان عمران خان اس وقت سعودی عرب میں موجود ہیں۔ ان کی سعودی شہزادے محمد بن سلمان کے ساتھ ملاقات کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سعودی جانشین محمد بن سلمان وزیراعظم عمران خان کو بڑے غور سے سن رہے ہیں۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان مسلسل بات کر رہے ہیں، جبکہ محمد بن سلمان خاموشی کے ساتھ بغور انہیں سن رہے ہیں۔ اس ویڈیو کے سوشل میڈیا پر آنے کے بعد پاکستان سمیت دنیا بھر میں اسے شیئر کیا جا رہا ہے، اور وزیراعظم عمران خان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ لیڈر ایسا ہی ہوتا ہے جسے باقی سب سنیں۔ واضح ہے کہ وزیراعظم عمران خان سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی دعوت پر OIC اجلاس میں شرکت کے لیے 3 روزہ دورے پر سعودی عرب ہیں، جہاں انہوں نے مدینہ میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی اور نوافل پڑھے۔ اس موقع پر وزیراعظم کی ملاقات سعودی جانشین محمد بن سلمان سے ہوئی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سعودی جانشین محمد بن سلمان وزیراعظم عمران خان کو بڑے غور سے سن رہے ہیں۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان مسلسل بات کر رہے ہیں، جبکہ محمد بن سلمان خاموشی کے ساتھ غور سے انہیں سن رہے ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کامنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔